तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज़ नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ़ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अजीज़ों, अभी हम पुराने अहद नामे में से ग़ज़लुल ग़ज़लात की किताब का मुताला कर रहे हैं और आज खुदा के फजल से हम पहले बाब की 9वीं आयत से बाब के आखिर तक मुताला करेंगे। प्रोग्राम के आगाज़ से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूँगा। हमारे साथ हैं डॉक्टर फरीद ज़की, खुशामदीद। शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। डॉक्टर फरीद, 9वें बाब की पहली आयत में यूं मरकूम है, यहाँ पर दुल्हे ने कहा, ऐ मेरी प्यारी, मैंने तुझे फ़िरौन के रथ के घोड़ों में से एक के साथ तशबीह दी है। दुल्हन और फ़िरौन के रथों में क्या मुमासलत है और इस तशबीह के क्या मानी है, ये हमें बयान करें। देखिए, मैं कहूँगा कि कदीम मिस्र अपने घोड़ों की वजह से जाना जाता था, वो बहुत ताकतवर थे, और मैं बताना ये चाहूँगा कि वो अपने रथों में बहुत तेज थे। और कदीम जंगों में फ़िरौन अपने रथों के घोड़ों पर बहुत ज़्यादा तकिया करता था। यहाँ पर दुल्हे ने अपनी दुल्हन से कहा कि मैंने तुझे फ़िरौन के रथों की घोड़ियों में से एक से तशबीह दी। उसने 3 चीज़ें देखीं। पहली चीज़ उसकी खूबसूरती है। एक रथ में घोड़ा बहुत ही खूबसूरत और सजा हुआ मालूम होता है। और फिर दूसरी चीज़ उसकी फुर्ती बहुत कमाल होती है। तीसरी चीज़ कि वो अपने निशान की तरफ बहुत तेजी के साथ दौड़ता है, और रथों के घोड़े एक साथ दौड़ते हुए अच्छे लगते हैं। जब वो एक साथ हरकत करते हैं तो वो बहुत ही खूबसूरत नजर आते हैं। सो हम उनकी खूबसूरती, फुर्ती और तेजी और एक साथ चलने को बयान करते हैं। गौर करें कि खुदावंद एक ईमानदार में क्या चीज़ देखना चाहता है। सबसे पहले वो चाहता है कि उस ईमानदार के बर्ताव में खूबसूरती नजर आए, क्योंकि ईमानदार जंग की हालत में है और वो फ़िरौन के रथों की घोड़ियों में से एक की मानिंद है। और फ़िरौन आम लोगों में जाने के लिए रथों का इस्तेमाल करता था, ताकि वो उन गरीब और आम लोगों में अपनी ताकत और शान शौकत दिखा सके। और यूं ईमानदार की खूबसूरती बाकी ईमानदारों और गैर ईमानदारों में जाहिर हो। और घोड़ों की दूसरी खूबसूरती उनकी फुर्ती है। और मैं कहूँगा कि खुदावंद ये चाहता है कि ईमानदार खिदमत में हमेशा सरगर्म रहें, और जब कोई काम खुदावंद आपको सौंपे तो उसे फौरन कर दें। योना को खुदा ने एक काम सौंपा, लेकिन अफसोस कि वो फ़िरौन के रथों की घोड़ियों में से एक नहीं था, और उसने खुदावंद के काम से भागने की कोशिश की क्योंकि उसे पसंद नहीं था। पर खुदा उसे वापस लाया, तब भी वो काम उसने मजबूरी में किया। तीसरी चीज खुदावंद चाहता है कि ईमानदारों में हम आहंगी हो, मतलब कि खुदावंद की दिली ख्वाहिश है कि तमाम ईमानदार एक साथ चलें और रथों के घोड़े एक साथ चलते हैं। और मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि ईमानदारों को भी बिल्कुल ऐसे ही चलना है, ताकि खुदावंद की इबादत और उसकी खिदमत हम आहंगी से और एक ही मकसद के तहत करें। भाई, अगर घोड़ा जंग की निशानी है तो ईमानदारों की जमात को कौन सी जंगें लड़नी होती हैं? एक ईमानदार अपने आप से कौन सी जंग लड़ता है? पहले हम इस बात को वाज़ेह तौर पर समझ लें कि हकीकी मसीहत में
حقیقی ایماندار ایک دوسرے سے جسمانی جنگ نہیں کرتے، بالکل نہیں۔ مسیحت میں مسیحت میں ہم جنگ جنگ نہیں نہیں کرتے۔ ہوتی۔ میرا ایک دوست ابھی مسیحی ایمان میں آیا ہے اور اس نے تاریخ میں ہونے والی تمام کی تمام صلیبی جنگوں کے بارے میں واضح طور پر پڑھا ہے، اور میں نے پھر بعد میں انہیں یہ بتایا کہ حقیقت میں ان صلیبی جنگوں کا مسیحت سے دور دور تک تعلق نہیں، اور افسوس کہ کچھ لوگ خود کو مسیحی کہتے تھے لیکن ان کی اصل دلچسپی دوسرے ممالک کی جنگوں کے معاملات میں تھی، اور انہوں نے اپنے جھنڈوں پر صلیب کا نشان بنایا، اور یہ مسیحی تعلیم کے خلاف ہے، کیونکہ بائبل مقدس میں کہیں یہ موجود نہیں کہ ایماندار جسمانی جنگیں لڑیں۔ تو ایماندار کون سی جنگیں لڑتے ہیں؟ یہ روحانی جنگیں ہیں جو شرارت کی روحانی فوجوں کے خلاف ہیں، اور بائبل مقدس فرماتی ہے اس لیے کہ ہماری لڑائی کے ہتھیار جسمانی نہیں ہیں، یعنی ہم جسمانی ہتھیاروں کا استعمال نہیں کرتے، لیکن پھر بھی وہ کلوں کو ڈھا دینے کے قابل ہیں۔ چنانچہ ہم تصور اور ہر ایک چیز کو جو خدا کی پہچان کے برخلاف سر اٹھائے ہوئے ہے ڈھا دیتے ہیں، اور ہر ایک خیال کو قید کر کے مسیح کا فرما بردار بنا دیتے ہیں۔ اور افسیوں 6 باب میں پالوس رسول نے روحانی جنگ کی بات کی، اور اس کے حل کے لیے اس نے یہ الفاظ کہے، کیونکہ ہم نے خون اور گوشت سے نہیں لڑنا ہے، کیونکہ ہماری لڑائی دوسرے لوگوں سے نہیں، اور ہمیں چاہیے کہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھیں، بلکہ حکومت والوں، اختیار والوں اور اس دنیا کی تاریکی کے حاکموں اور شرارت کی ان روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں ہیں۔ شاید ابھی جو لوگ ہمیں سن رہے ہیں یہ کہہ سکتے ہیں کہ میرے الفاظ نئے عہد نامے کے لیے بہت اچھے ہیں، کیونکہ مسیح نے تعلیم دی اپنے دشمنوں سے محبت رکھو، جو تم سے عداوت رکھے ان کا بھلا کرو۔ جی، لیکن آپ ہمیں پرانے عہد نامے کے بارے میں بتائیں، کیونکہ اس میں قتل و غارت اور خون بہانا یہ سب کچھ ہوتا تھا۔ ہمیں بتائیں کہ کیا یہ خدا کے حکم سے تھا؟ کیا خدا نے ان کو قتل کرنے اور شہروں کو جلانے کا حکم دیا؟ ہم یہاں وقفہ لیں گے اور وقفے کے بعد اس پر ہم مزید بات کریں گے۔ ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں تاکہ اس اہم سوال کا جواب حاصل کریں۔ پرانے عہد نامے کی جنگوں کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا وہ جنگ خدا کے حکم سے، خدا کے لوگوں اور پرانے عہد نامے کے لوگوں کے خلاف تھی، یا بائبل مقدس میں اس کے لیے کچھ اور بھی موجود ہے؟ یہ سب جانیں گے ایک وقفے کے بعد۔ جب خدا نے بنی اسرائیل کو مصر کی غلامی سے چھڑانے کا ارادہ کیا، اس نے انہیں نہیں چھڑایا کہ وہ لوگ شاندار تھے اور وہ مصر کے لوگوں سے برتر تھے۔ خدا نے موسیٰ کو اس کی وجہ بیان کی۔ اس نے کہا، میں نے بنی اسرائیل کے کراہنے کو سنا، خدا کو یہ پسند ہے۔ اس کا جواب اس کی محبت اور اس کا فضل ہے۔ وہ لوگ بہت آفت زدہ تھے۔ خدا نے ان کی حالت کو دیکھ کر ان کو آزاد کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے ابراہیم، اسحاق اور یعقوب سے کیے اپنے عہد کو یاد کیا، اور خدا اپنے وعدوں میں سچا ہے۔ خوش آمدید ناظرین، ہم پرانے عہد نامے کی جنگوں کے متعلق بات کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہیں۔ ڈاکٹر فرید، ہمیں پرانے عہد نامے کی جنگوں کے بارے میں بتائیں۔ ہم جانتے ہیں کہ نئے عہد نامے میں یہ واضح ہے کہ لوگوں سے نہ لڑیں، لیکن عہد قدیم میں ایسا بالکل نہیں تھا۔ کیا کہیں گے؟ کچھ چیزیں ہیں۔ سب سے پہلی، یشوع کی رہنمائی میں بنی اسرائیل کو حکم ملا تھا کہ وہ تمام لوگوں کے خلاف جنگ کریں، جو استثنا اور یشوع کی کتاب میں درج ہے۔ پھر انہوں نے 7 قوموں کے خلاف جنگ کی، کیونکہ خدا نے ان کو 400 سالوں تک برداشت کیا۔ بت پرستی اور بدکاری اور حرام کاری میں ملوث تھے، اور میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ وہ اپنی اولاد کو دیوتاؤں کے حضور قربانی کے طور پر
چڑھایا کرتے تھے۔ آپ نے کہا خدا نے 400 سال تک ان کی برداشت کی، 400 سال مطلب خدا نے ان کو 4 سالوں میں توبہ کرنے اور واپس لوٹنے کا موقع جنہوں نے دیا۔ توبہ کی خدا نے انہیں قبول کیا۔ مثال کے طور پر راہب کسبی کا تعلق یرو سے تھا، وہ کنانیوں میں سے تھی۔ پھر استثنا میں ہم یہ واضح طور پر پڑھتے ہیں کہ خدا نے اپنے لوگوں کو مصریوں سے لڑنے اور ان سے دشمنی کرنے سے منع کیا، اور خدا نے ان کو امالیکیوں اور موابیوں سے بھی لڑنے سے منع کیا تھا۔ حالانکہ انہوں نے انہیں بہت ستایا، لیکن خدا نے یہ کہا کہ وہ قتل کے لیے مخصوص نہیں ہوئے کہ وہ تلوار کے زور سے یہودیت کو پھیلائیں، بلکہ ان کو ایک خاص کام پورا کرنا تھا۔ بنی اسرائیل خدا کے ہاتھ میں تھی، جیسے سرجن کے ہاتھ میں بلیڈ ہوتا ہے، اور وہ اس کے ذریعے سے لوگوں کے سرطان کو نکال دیتا ہے۔ یہ جیسے ایک پولیس آفیسر کو برائی کا خاتمہ کرنے کا کام ملا ہو تو وہ دہشت گردوں کو حراست میں لیتا اور ان کو سزائے موت دلاتا ہے۔ جی بالکل صحیح۔ اور جب ہم اس کو مزید پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انہیں مستقل طور پر جنگ کرنے سے منع کیا گیا تھا، اور جو لوگ اس کو ٹھیک طور پر نہیں پڑھتے وہ یہی خیال کرتے ہیں۔ چلیے ہم کچھ اصولوں کو واضح کرتے ہیں۔ خدا کے لوگ صرف وہی ہیں جن کا خدا کے ساتھ رشتہ تھا اور جو بادشاہ کے حکم کی تعمیل کرتے تھے، مطلب وہ انصاف کرتے اور برائی کا خاتمہ کرتے تھے۔ بالکل خدا نے اپنے لوگوں کو عدالت کرنے کے لیے استعمال کیا۔ جس طرح عدالتوں میں لوگ قانون کو نافذ کرواتے ہیں، کیا ہم اس جلاد کو برا کہتے ہیں جس نے مجرم کو پھانسی دی؟ اس نے صرف اپنے حاکموں کا کہنا مانا۔ ہم اس جلاد کو قاتل نہیں کہہ سکتے کیونکہ یہ انصاف ہے۔ خدا نے اپنے لوگوں کو کچھ لوگوں کی برائی کے خلاف عدالت کرنے کے لیے استعمال کیا کہ ان کو موت کی سزا دیں۔ میں یہ بات شامل کرنا چاہوں گا کہ خدا کسی کا طرفدار نہیں۔ اس نے لوگوں کو منع کیا کہ وہ ایسا کام نہ کریں، لیکن جب انہوں نے اس کا حکم نہیں مانا تو اس نے ان کے لیے وہ لوگ بھیجے جنہوں نے ان کو ذلیل کیا اور انہیں اسوریوں اور کسدیوں کے ہاتھ کر دیا۔ پہلا اصول یہ ہے کہ خدا نے 400 سال تک ان کی بدی کو برداشت کیا اور ان کو توبہ کا موقع دیا، پر انہوں نے توبہ نہیں کی۔ اس لیے خدا نے ان کی عدالت کی اور ان کو موت کی سزا سنائی، کیونکہ خدا پاک ہے۔ اس نے یہ سزا دینے کے لیے ان لوگوں کا استعمال کیا جو اس کو جانتے تھے۔ خداوند نے ان کو استعمال کیا کہ وہ اس کے حکم کے مطابق انصاف کریں۔ خداوند چاہتا تھا کہ اس سے وہ پاکیزگی کی تعلیم حاصل کریں اور جانے کہ خدا کو بدی سے نفرت ہے۔ اگر انسان خدا کے حکموں کے مطابق چلے تو وہ اس کی عدالت سے بچ جاتا ہے، لیکن برائی کے مطابق زندگی گزارے تو ان لوگوں کی طرح ہی اس کی عدالت ہوگی۔ جب خدا کے لوگوں نے دوسرے لوگوں کی طرح کے کام کیے تو خدا نے نبوکت نظر کو بھیجا اور وہ اسیر ہوئے۔ ان کے جوان لوگ اسیر ہوئے، ان کے شہر کی فصیل ان کے تباہ ہوئی، سورما قتل ہوئے۔ کیونکہ خدا عادل ہے، وہ بادشاہ ہے، کل اختیار اس کے پاس ہے، وہی موت کا فیصلہ سناتا ہے، جس پر چاہے مہربانی کرتا ہے اور جس پر چاہے عدالت کرتا ہے۔ ہم یہ نہ سوچیں کہ بائبل میں، خاص کر پرانے عہد نامے میں، خدا نے لوگوں کو قتل کیا کیونکہ اس نے اموریوں کی عدالت کرنے سے پہلے 400 سال تک ان کی بدی کو برداشت کیا۔ جی ڈاکٹر فرید، اچھا ہے کہ ہم نے اس مسئلے پر جی بات بہت کی۔ خوب۔ چلیے مطالعہ جاری رکھتے ہیں۔ دلہے نے اپنی دلہن کو فرعون کے رتھ کی گھوڑیوں سے تشبیہ دی، پھر 10ویں آیت میں اس کی خوبصورتی کو بیان کیا۔ کس نے اس خوبصورتی کو روحانی لوازمات کہا؟ لکھا ہے تیرے گال مسلسل زلفوں میں خوشنما ہیں اور تیری گردن موتیوں کے ہاروں میں۔ ہم تیرے لیے سونے کے توق بنائیں گے اور ان میں چاندی کے پھول جڑیں گے۔ ان لوازمات کے بارے میں بات کرنے سے پہلے میں جاننا چاہتا ہوں کہ روحانی طور پر گال اور گردن کے کیا معنی ہیں۔ ہم نے پہلے بھی اصلاحات کی فہرست دی، لہٰذا یہاں پر گال اور گردن کے کیا معنی ہیں؟ گال ایک شخص کی صحت کی عکاسی کرتے ہیں، اور جب وہ تازہ دم ہو تو اس کے گال لال نظر آتے ہیں کہ خون کی کمی نہیں ہے۔ یعنی کہ اگر کسی کے گال لال ہیں تو ہم یہ جان جاتے ہیں کہ اس شخص میں خون کی کمی نہیں ہے۔ اور جب کسی شخص یا بچے کے گال لال ہوں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ لال گلاب ہے، مطلب اس کے گال لال ہیں تو یہ گلاب کی مانند ہے۔ اس نے اپنی دلہن سے کہا تیری صحت اچھی ہے، اور گردن انسان کی مرضی کی علامت ہے، اور اس کے 2 پہلو ہیں، اور اگر ہم بنی اسرائیل کی طرح گردن کشی کریں تو میں کہوں گا کہ یہ نافرمانی ہے، اور اگر گردن جھکی ہو تو یہ فرما برداری اور تابعداری کو ظاہر کرتی ہے۔ وہ اس کی روحانی صحت سے اور تابعداری سے خوش ہوا، اور میں کہوں گا کہ یہ در حقیقت اس کے زیور ہیں۔ در حقیقت مجھے خدا کے کلام میں موجود یہ خوبصورتی بہت پسند آئی ہے۔ ڈاکٹر فرید، اس نے
खूबसूरती, रूहानी ताजगी और गर्दन की बात की। बाइबल के बहुत से अबवाब में बनी इसराइल को गर्दनकश। गर्दनकुश कहा गया है, गर्दनकश, लेकिन जी। ईमानदार खुदाउन के आगे अपना सर झुकाता है। ये बहुत खूबसूरत बात है। वो खुदा के आगे झुकता है, जो कि बहुत ही खूबसूरत बात है। जी। भाई फरीद, हमें बताइए कि इस आयत में उसकी गर्दन किस चीज से सजी है? उसने कहा, तेरे गाल मुसलसल जुल्फों में खुशनुमा है और तेरी गर्दन मोतियों के हार में। और हमें ये समझने की जरूरत है कि ये मशरिक में था, और उसने ये सब कुछ ऐसे वक्त में लिखा जब औरतें पर्दा करती थीं और वो एक कपड़ा होता था जिस पर मोती लगे होते थे, और सोने के तौक यानी सोने के हार। हम तेरे लिए सोने का तौक बनेंगे, ये सीने पर मौजूद होते हैं जिस पर चांदी के फूल जड़े होते हैं, और ये उसका लिबास है। और जरा सोचें कि उसके गाल पर मोती और उसके गले में सोने का हार। लेकिन मैं इस बात को यहाँ पर वाज़ेह करना चाहूँगा कि उसके सीने के हार हैं जिसमें चांदी के फूल जड़े हुए हैं। रूहानी मानों में ये ईमानदारों के सजने की चीज़ें हैं, मतलब कि ये ईमानदारों का बनाओ संघार है। ये ईमानदारों के लिए बहुत खूबसूरत रूहानी लवाजमात हैं, और आपने वो क्या अभी है? इनमें से एक का जिक्र किया। और बाइबल में मसीही औरतों के मुतल्लिक लिखा है कि उनका हयादार रहना बहुत ही मुनासिब है, और औरतें हयादार लिबास से शर्म और परहेजगारी के साथ अपने आप को संवारें। हलीम और मिजाज की, गुर्बत की, गैर फानी आराइशों से आरास्ता है, क्योंकि खुदा के नज़दीक इसकी बड़ी कद्र है। आपने कहा कि बाइबल में यह हुक्म है कि औरतें हयादार लिबास पहने। यकीनन हयादार। बहुत मर्तबा लोग बाइबल मुकद्दस और मसीहत पर फहाशी का इल्जाम लगाते हैं, लेकिन बाइबल मुकद्दस हमें हयादार लिबास पहनने की तलकीन करती है। आप इस पर क्या कहेंगे? देखें भाई, मैं कहूंगा कि पहले पतरस के 3 बाब में पतरस रसूल ने वाज़े तौर पर हुक्म दिया, ऐ बीवियों, तुम भी अपने अपने शौहरों के ताबे रहो, और तुम्हारा सिंगार ज़ाहिरी ना हो, यानी सरगूंदना और सोने के जेवर पहनना और तरह तरह के कपड़े पहनना। इन चीज़ों पर जोर ना दें जो दूसरों को आपकी तरफ मुतवज्जा करें, बल्कि तुम्हारी बातनी और पोशीदा इंसानियत हलीम और मिजाज की गुर्बत और गैर फानी आराइशों से आरास्ता रहे, क्योंकि बड़ी खुदा के कदर नज़दीक है। इसकी बड़ी कद्र है। और फिर पहले तमुथियुस के 2 बाब में दीनदार औरत के लिए लिखा है कि औरतें हयादार लिबास से शर्म और परहेजगारी के साथ अपने आप को संवारें। हयादार यानी कि जिस्म के हयादार अज़ा लिबास। उसमें से जाहिर ना हों। शर्म और परहेजगारी के साथ शर्म के अल्फाज को कई तर्जुमों में हया लिखा गया है, और मैं कहूँगा कि परहेजगारी के अल्फाज के मानी हैं बोलते, सोचने और चलने फिरने और हर चीज में खुद पर काबू रखना। और उसने लिबास और उसके बर्ताव को कुछ यूं बयान किया है जो कि हैरान कुन है। ये एक नमूना है। बाइबल ने हमें ये नमूना दिया। जब मसीही इसको नजरअंदाज करें तो वो दुनियावी हो जाते हैं। उनका बर्ताव, उनका पहनावा दुनियावी हो जाता है। लिहाजा हमें मसीहियों को उनके बर्ताव से नहीं बल्कि खुदा के कलाम के मुताबिक जांचना चाहिए। और मेरी ख्वाहिश है कि आज के मसीही बाइबल की तालीमात के पास लौट आएं। हम वक्फे के बाद मुताले में आगे बढ़ेंगे। नाजरीन, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिए। डॉक्टर फरीद, 12वीं आयत में लिखा है, जब तक बादशाह तनावल फरमाता रहा मेरे सुंबल की महक उड़ती रही। ये दुल्हन के अल्फाज हैं। उसने बादशाह की मौजूदगी के बारे में क्या कहा? देखें भाई, मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगा कि यहाँ पर 3 तशबीहात इस्तेमाल हुई हैं। पहली तस्वीर जो हमने पढ़ी कि बादशाह तनावल फरमा रहा है, और अमूमन बादशाहों के मेज़ बड़े और गोल हुआ करते थे ताकि हम सब लोगों के साथ बैठकर खा सकें और मिलकर बैठें। लिहाजा ये उसके खाने का मेज है। खाने का जब मेज। तक बादशाह अपने खाने की मेज पर लेकिन है, जब तक बादशाह खाने के मेज पर है
مطلب کہ جب تک بادشاہ کھانے کی میز پر رہے گا تو اس کے ساتھ اور بھی لوگ رہیں گے، اور میں یہاں کہوں گا کہ دلہن سے در حقیقت سنبل کی خوشبو آتی ہے، اور اس دلہن نے سنبل کی خوشبو لگائی ہے تاکہ وہ پھیلے اور وہ خوشبو بادشاہ تک پہنچے جو میز پر بیٹھا ہے، اور یہ بادشاہ کے محل کے اندر کی تصویر ہے۔ نئے عہد نامے میں بھی ایسی تصویر موجود ہے ڈاکٹر فرید، جی وہ کون سی ہے؟ دیکھیں بھائی، نئے عہد نامے میں مسیح کے لیے بیتنیہ میں کھانا تیار کیا گیا۔ یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے کہ بیتنیہ میں مسیح کے لیے کھانا تیار کیا یوحنا گیا، 12 میں۔ اور یہ واقعہ یوحنا کے 12ویں باب میں درج ہے۔ جب مسیح نے لازر کو جلایا تو انہوں نے کھانا تیار کیا، اور شاید یہ میز زیادہ اونچا نہ ہو کیونکہ وہ لوگ زمین پر بیٹھ کر کھاتے تھے، اور وہاں بہت سے لوگ تھے، اور لازر کی بہن مارتھا نے یہ کھانا بنایا اور یہ کھانا لگایا، اور وہاں لازر بھی مسیح کے ساتھ میز پر موجود تھا۔ اور مریم جٹا ماسی کا عدسیر خالص اور بیش قیمت عطر لائی، اور اس کو مسیح کے پاؤں اور اس کے بالوں میں لگایا، اور اس نے اس کے پاؤں پہنچے اور سارا گھر عطر کی خوشبو سے مہک گیا۔ اور نئے عہد نامے کی یہ تصویر غزل الغزلات کی اس آیت سے بہت زیادہ مشابہت رکھتی ہے۔ بھائی، جب ہم خداوند کے حضور اکٹھا ہوتے ہیں، ہم اس کی عبادت کرتے ہیں، ہم خداوند کے حضور حمد و عظمت کی قربانی چڑھاتے ہیں، عطر اور سنبل کی مہک۔ عطر سنبل کی مہک۔ صحیح، چلیے مہمانوں کی جانب بڑھتے ہیں اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ 13ویں اور 14ویں آیت میں لکھا ہے، میرا محبوب میرے لیے دستہ مور ہے جو رات بھر میری چھاتیوں کے درمیان پڑا رہتا ہے۔ میرا محبوب میرے لیے عین جدی کے انگورستان سے مہندی کے پھولوں کا گچھا ہے۔ ان الفاظ کے کیا معنی ہیں؟ دراصل اس کی وضاحت کی ضرورت ہے۔ اس نے کہا میرا محبوب میرے لیے دستہ مور ہے جو رات بھر میری چھاتیوں کے درمیان پڑا رہتا ہے۔ میں چاہوں گا کہ ان دو آیات کی وضاحت فرمائی جائے۔ اس نے اپنے محبوب کو مر کہا، اور یہ مایا کی شکل میں درختوں سے حاصل کیا جاتا ہے۔ یہ بہت ہی قیمتی ہوتا ہے، اور یہ ٹھوس بن کر دراصل اور بھی خوشبودار بن جاتا ہے، اور یہ بادشاہوں کو تحفے کے طور پر دیا جاتا تھا۔ اور ہم یسایہ میں یہ پڑھتے ہیں کہ مستقبل میں یہ مسیح کو بھی پیش کیا جائے گا۔ جب مسیح دنیا میں آیا تو مشرق سے مجوسی آئے، اور اسی لیے وہ درخت کو کاٹ کر حاصل کیا جاتا ہے، اور یہ سچ میں بہت ہی بیش قیمت ہوتا ہے اسے کاٹنا۔ بالکل۔ اور یہ بات بہت ہی دلچسپ ہے کہ مسیح کی پوری زندگی میں ہم مر کے متعلق پڑھتے ہیں۔ مجوسیوں نے اس کی پیدائش پر اسے مر دیا، اور اس کو مصلوب کرنے سے پہلے پت ملی ہوئی میں اس کو پینے کو دی، اور یہ میں کہوں گا کہ سچ میں ایک بے ہوش ہونے والی دوا تھی، اس لیے مسیح نے اسے نہیں پیا۔ اور مر مسیح کے دکھوں کو بیان کرتی ہے، اور جو لوگ مسیح سے محبت کرتے ہیں مسیح کے دکھ ان کے اندر ہیں، اور یہ محبت، عقیدت اور حوصلے کو پیدا کرتے ہیں۔ اور میں یہاں پر کہوں گا دستہ مر، یعنی کہ اس نے سب دکھوں کو دستے میں باندھے، ان کو بند کر کے اپنی چھاتیوں کے بیچ میں رکھا، جو رات بھر میری چھاتیوں کے درمیان پڑا رہتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کے جذبات کے سب سے نزدیک ہے۔ اور میں کہوں گا کہ اگر ہم مسیح کی محبت کو سوچیں تو ہمارے اندر مسیح کی محبت اور بڑھ جاتی ہے، اور لوگ مسیح کی محبت دیکھ کر اپنی زندگی اس کے لیے وقف کر دیتے ہیں۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے، میرا محبوب میرے لیے دستہ مر ہے جو رات بھر میری چھاتیوں کے درمیان پڑا رہتا ہے۔ اس کا محبوب رات بھر اس کی چھاتیوں کے درمیان پڑا رہتا ہے، اور وہ ساری رات اس کے بارے میں سوچتی رہتی ہے۔ 14ویں آیت ہے، میرا محبوب میرے لیے عین جدی کے انگورستان سے مہندی کے پھولوں کا گچھا ہے۔ اس نے اپنے محبوب کی بات کی۔ میرا محبوب میرے لیے عین جدی کے انگورستان سے مہندی کے پھولوں کا گچھا ہے۔ اس کا ہم ایک مطلب شاعرانہ کتاب کا مطالعہ کر رہے ہیں، اور ہمیں اس کے علاقہ پر غور دینے کی ضرورت ہے۔ یہ فلسطین میں لکھی گئی جو پھولوں کے لیے مشہور ہے۔ ایسے پھول دوسرے ممالک میں موجود نہیں ہوتے، اور اس نے مہندی کے پھولوں کی بات کی، اور اس نے گچھے کے لفظ کا استعمال کیا۔ اس نے گچھوں کا لفظ پھولوں کے لیے کہا۔
गुच्छा। जी बिल्कुल, मेहंदी के फूलों का गुच्छा दर हकीकत अपनी खुशबू के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर है। यानी कि उसने फूलों का गुच्छा उठाया और वो जहाँ भी गई लोगों में खुशबू फैली। और फिर इसके बाद मैं ये कहना चाहूँगा कि वो बादशाह की मेज़ पर उसके साथ बैठी है और उसने मुर की खुशबू फैलाई और मुर को अपनी छातियों में रखा और वहाँ उसके चलने फिरने से उसकी खुशबू फैल गई। और मैं ये भी कहूँगा कि ये एक वफादार ईमानदार की तस्वीर है। दरअसल ऐसे ईमानदार मसीह की खुशबू को फैलाते हैं। और फिर पौलुस रसूल ने करंथस की कलीसिया से अपनी खिदमत के बारे में कहा, मगर खुदा का शुक्र है जो मसीह में हमको हमेशा सीरों की तरह गश्त कराता है और अपने इल्म की खुशबू हमारे वसीले हर जगह पर फैलाता है, क्योंकि खुदा के नज़दीक निजात पाने वालों और हलाक होने वालों दोनों के लिए मसीह की सही। खुशबू मौजूद है। भाई याद करें कि साउल ने दाऊद का ताक़ुब किया और साउल ने दाऊद को बादशाह नहीं माना। दाऊद ने साउल के हाथों जिल्लत उठाई और वो ऐन जद्दी में आकर ऐन जद्दी में छुपा। यहाँ दुल्हन कहना चाहती कि बेशक अभी दुनिया में उसके महबूब को इज्जत नहीं मिलती, कोई उसको बादशाह नहीं मानता, उसको निजात दहिंदा नहीं समझता, पर वो उसकी नज़र में बादशाह है। ऐन जद्दी के ताकिस्तानों में मेहंदी के फूलों का गुच्छा, इससे मुराद बहुत सारे फूल हैं। भाई खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। आपको अब भी। हम मेहमानों से उनकी राय जानेंगे। जी, आज के प्रोग्राम से आपने क्या सीखा? हम मसीह के साथ जितना वक्त गुजारते और उसके साथ रफाकत रखते हैं, उतना ही हम लोगों के बीच मसीह की खुशबू को फैलाते हैं। ये खूबसूरत बात है कि मसीही खातून की सजावट ज़ाहिरी नहीं है, बल्कि शर्म परहेजगारी और हयादारी ही उसका जेवर है। शुक्रिया, खुदावंद आपको बरकत दे। डॉक्टर फरीद आपका भी शुक्रिया। खुदावंद के फजल से खुदा अगली आपको किस्त में बरकत दे। आपसे फिर मुलाकात होगी। जी जरूर। अजीज नाजरीन, दुल्हे ने दुल्हन की तारीफ की, तेरे गाल मुसलसल जुल्फों में खुशनुमा हैं और तेरी गर्दन मोतियों के हारों में। उसने अपनी दुल्हन के गाल और उसकी गर्दन की तारीफ की है। हमने इस किताब के मुताले से रूहानी मानी सीखे। गाल के मानी ताजगी और जिंदगी के हैं और अजीजों, ये ईमानदार की ताजगी को जाहिर करता है। गर्दन वो है जो खुदावंद के सामने झुकती है। खुदावंद ईमानदारों को बहुत पसंद करता है और वो जो सताए जाते हैं वो तलवार के खौफ में आकर कभी भी किसी माबूद के आगे अपना सर नहीं झुकाते। वो शेर की तरह उसका सामना करते हैं और खुदावंद के सिवा किसी माबूद के आगे अपने सर को झुकाने के बजाय मौत कबूल करते हैं। खुदावंद उन लोगों को पसंद करता है जो किसी और के सामने अपने सर को नहीं झुकाते। और खुदावंद के जिंदा कलाम में लिखा है, जान देने तक भी वफादार रह तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। अजीजों, इसी के साथ मैं आपसे इजाजत चाहूंगा। अगली किस्त में आपसे फिर मुलाकात होगी और हम गज़लुल ग़ज़लात के मुताले को जारी रखेंगे। खुदा आपके साथ हो। तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया। तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती। मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले। तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया। तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो।